सच वाला जी आदाब। जी आदाब, कैसे हैं समीर जी जी जी, असल में मैं ये सवाल पूछना चाह रहा था कि इससे पहले भी काफी बातें हो गई कि कुरान में अल्लाह थर्ड पर्सन है, गायब है, और वाजिदी साहब ने भी उसको एक्सेप्ट कर लिया। अब असल में एज ए व्यूअर हम कई लोग ये जानना चाह रहे हैं कि जब ये बात साबित हो गई कि वो थर्ड पर्सन है, तो उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस है इंसान की जिंदगी में, मुसलमान के लाइफ में। अगर वो आप थोड़ा सा मुख्तसर बता दे तो। हाँ, अब इसको मैं जो समझता हूँ, इस पॉइंट को जब मुसलमान इस पॉइंट पर आ जाएं, क्योंकि मुस्लिम स्कॉलर्स इस पॉइंट पर आ चुके हैं, उनको पता है, वो ये बात ये डायरेक्टली या इनडायरेक्टली एक्सेप्ट कर चुके हैं कि कुरान में अल्लाह थर्ड पर्सन है। क्योंकि कुरान में अल्लाह एज ए फर्स्ट पर्सन है, ये दावे पर इनके यहाँ कोई भी दलील नहीं। तो ये बात साबित हो गई खुद ब खुद के जो है कुरान में अल्लाह थर्ड पर्सन है। अच्छा, अब रही बात आपका सवाल कि भाई इसका क्या कॉन्सिक्वेंसेस होंगे कि कुरान में अगर अल्लाह थर्ड पर्सन है, तो जाहिर बात है, बिल्कुल इस बात को समझने के लिए मैं एक एग्जांपल दूंगा। मेरे यहाँ एक ऑर्डिनेंस आया जिस पर ये लिखा कि जो है हमारे देश के प्रधानमंत्री ने हमसे या मुझसे ये कहा है। ठीक है, अब उसमें बहुत सारी बातें हैं, अच्छी बुरी सही सही गलत सारी बातें, लेकिन अब मैं ये सोच में पड़ गया कि भाई क्या वाकई प्रधानमंत्री ने ऐसा कहा है। जब मैं इस नतीजे पे पहुंचा कि ये सारी बातें प्रधानमंत्री ने नहीं कही, ये उनका कलाम नहीं है, ये उनकी बातें नहीं है, उन्होंने हमसे ऐसा नहीं कहा है, तो अब फिर सवाल ये पैदा होगा ना कि फिर ये किसने कहा है, ये सारी बातें किसने कही हैं, किसने लिखी हैं। तो इसका मतलब खुद ब खुद ये साबित हो जाएगा कि इसको किसी और ने लिखा है, तो वो प्रधानमंत्री नहीं है। तो अब ऑटोमेटिकली इसकी जो वैल्यू है वो कम हो जाएगी ना। मैं दरअसल यही बात लोगों के दिमागों में डालना चाहता हूं कि ये इसकी वैल्यू ये जब डिफ्यूज हो जाएगी, इसकी जो कीमत जब कम हो जाएगी, तो खुद ब खुद लोग जो है इसको इजी लेने लगेंगे। आप समझे, इजी लेने लगेंगे। एक और जो है मैं आपको एग्जांपल दूंगा। यूएन चार्टर को लेकर जो है लोग जिन्होंने जो है जो दुनिया के जो थिंक टैंक्स हैं, उन्होंने उसको तैयार किया किसी जमाने में। अब आगे चलकर जो है कुछ दुनिया जब बदलेगी, जब उसके हालात के मुताबिक जो है यूएन चार्टर में जब अमेंडमेंट्स होने लगेंगे, उसमें बहुत कुछ बदलाव लाया जाएगा, कुछ चीजें निकाली जाएंगी, कुछ चीजें डाली जाएंगी, तो दुनिया में कहीं भी कोई कत्लो क़िताल या फसाद नहीं होगा। क्यों? इसलिए कि लोगों को पहले भी पता था कि ये इंसानी काम था, और आज भी इंसान ही मिलकर जो है इसमें चेंज कर रहे हैं, कोई झगड़ा नहीं होगा। लेकिन कुरान के बारे में ये बताया गया हमको कि ये अल्लाह का कलाम है, तो अब इसमें कोई एक भी वर्ड चेंज नहीं हो सकता, क्योंकि ये अल्लाह का कलाम है। जब ये बात साबित हो जाएगी कि अल्लाह का कलाम नहीं है, अल्लाह एज ए फर्स्ट पर्सन इसमें नहीं है, तो इसमें आगे चलकर चेंज भी आ जाएगा, तो क्या फर्क हो जाएगा, क्या फर्क पड़ेगा? क्योंकि इसको लिखने वाले जो गैरुल्लाह है, गैरुल्लाह जो भी है, अल्लाह का कलाम तो नहीं है। अब गैरुल्लाह इंसान है, तो इंसानों ने किसी जमाने में इसको लिखा, आगे चलकर जब इसमें अमेंडमेंट होंगे, जब इसमें चेंजेस लाए जाएंगे, तो कहीं किसी को कोई झगड़ा, कोई इख्तलाफ नहीं होगा, कोई किसी को आपत्ति नहीं होगी, और होनी भी नहीं चाहिए। आगे चलकर जब चेंज आएगा कुरान के अंदर, तो किसको क्या झगड़ा, क्या इख्तलाफ है, बताइए, क्योंकि अल्लाह का कलाम तो है नहीं है। अल्लाह एज ए फर्स्ट पर्सन तो वो खुद कुछ नहीं कह रहा, इसको लिखने वाले इंसान हैं। बात खत्म। जी, लेकिन ये सच्चाई जानने पे पैरों के नीचे की जमीन हट गई ना, बिल्कुल जड़ कट गई, जिस पर ये बुनियाद खड़ी है वो हिल गई। मैं जड़ ही को तो हिलाना चाहता हूँ, मैं जड़ ही को तो काटना चाहता हूँ ना। ये जड़ ही सारे फसाद की जड़ है ना मेरे भाई, ये जो जड़ है यही तो सारे फसाद की जड़ है। अब ये फसाद की जड़ ही यहाँ से निकल जाएगी, तो खुद ब खुद जो है हम सब मिलजुल कर रहेंगे, जमीन पर कोई फसाद नहीं होगा। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई आपस में है भाई भाई, ये नारा लगेगा और हम सब मिलजुल कर रहेंगे। ये किताब जहां जहां जाती है आपस में फसाद होता है। हिंदू, मुस्लिम, हिंदू, सिख, ईसाई तो आपस में एक दूसरे को भाई भाई कह लेंगे, लेकिन मुसलमान उनकी किताब की वजह से आपस में भाई भाई नहीं हो सकते, क्योंकि ये किताब हर जगह दरार डालती है।
غیر مسلم تو غیر مسلم، خود مسلمانوں کے اندر جو آپس میں جو ہے جو ایک دوسرے کے خونی رشتہ دار ہیں، بھائی بھائی کا نہیں رہے گا اس کتاب کی وجہ سے، باپ اپنے بیٹے کا نہیں رہے گا، بیٹا اپنے باپ کا نہیں رہے گا. کیوں؟ یہ کتاب ہر جگہ درار ڈالتی ہے، انسانی خونی رشتوں کو کاٹ ڈالتی ہے. یہ کتاب کی جو ہے اصل کام یہ ہے کہ ہر جگہ کاٹنا ہے. انسان کے سماج میں کافر اور مومن کے نام سے یہ دراریں ڈالتی ہے، لکیریں کھینچتی ہیں، تفریق کی، تقسیم کی. یہ سارا کام یہ کتاب کرتی ہے. سچوالا جی جی اصل میں غالب صاحب یہ اتنا انٹلیکچوئل اور اتنا سیریس ایکیڈمک کوشچن ہے یہ کہ اس کوشچن کی گہرائی کو مفتی صاحب سمجھ ہی نہیں سکے. انہوں نے ایک دم سمپل کہہ دیا ٹھیک ہے تھرڈ پرسن ہے تو پھر کیا ہوا بولیے. مطلب ان کو پتہ ہی نہیں کہ یہ تھرڈ پرسن ہو جانے سے کیسی پوری دنیا چینج ہو رہی ہے. ایگزیکٹلی میں بھی تو یہی چاہتا ہوں نا کہ اللہ کا تھرڈ پرسن ہونا گویا کہ اللہ غائب ہے تو جسے حاضر بتایا گیا ہے وہ کون ہے؟ وہ دراصل ایک لاش ہے. وہ اس لاش کو میں نے گڑھے سے نکال کر اوپر رکھ دیا، ڈسیکشن ٹیبل پر رکھ دیا. اب اس پر سوالات ہوں گے بھئی اگر یہ کلام اللہ کا نہیں ہے تو پھر کس کا کلام ہے؟ اس کو کس نے لکھا، کب لکھا، کہاں لکھا، کیوں لکھا؟ یہ سارے سوالات ہوں گے. ابھی کسی اچھے خاصے شہر کو اگر تباہ کرنا ہو تو وہاں اس کتاب کو پہنچا دو اور یہ ایک بندے کو بھیج دو، چاہے مولانا ہو، مفتی ہو، جو اس کتاب کا پھیلانے والا ہو. زیادہ نہیں 10-15 سال بعد ہی وہاں اچھے خاصے شہر میں یا گاؤں میں یا قصبے میں قبیلے میں 2 گروہ تیار ہو جائیں گے اور وہ لڑتے پھریں گے پتہ نہیں کب تک. جب تک یہ کتاب رہے گی لڑتے رہیں گے. ہاں یعنی فطرتم ویکون الدین کلہ للہ کہہ رہی ہے کتاب کہ ان سے لڑائی لڑتے رہو، ان سے قتل و قتال کرتے رہو جب تک کہ اللہ کا دین اس زمین پر چھا نہ جائے. کیونکہ اللہ کے علاوہ جو ہے وہ سارا فتنہ ہے اور فتنہ باقی رکھنا جو ہے اس کتاب کے خلاف ہے. تو فتنہ جب تک باقی رہے گا یہ کتاب جو ہے کو لے کر جو ہے لوگ لڑتے رہیں گے. ابھی جو انڈیا مان لو یا کوئی بھی ملک پکڑ لو، وہاں جو دنگے فساد ہو رہے ہیں وہ سارے کے سارے وہیں کے وہیں رہنے والے لوگ ہیں، لیکن صرف اس ایک آئیڈیالوجی کی وجہ سے سارا فساد چالو ہے. وہیں کے رہنے والے لوگ. اب جس سے کشمیری پنڈتوں کا معاملہ لے لو، جو چینج ہوئے پڑے ہیں وہ بھی وہیں کے رہنے والے تھے، جن کو مار کے بھگایا گیا وہ بھی وہیں کے رہنے والے تھے، لیکن اصل وجہ کیا تھی؟ اسلام. دو گروہ بن گئے، آپس میں لڑ مر رہے ہیں. اب ان 2 گروہ میں سے اگر ایک گروہ ختم ہو جائے یا بھاگ جائے، پھر وہاں اسی میں ہی جو گروہ جیتا، جو مسلمان کہلایا، اسی میں پھر گروہ تیار ہو جائیں گے، چاہے وہ سنی شیعہ کے نام پہ کسی بھی نام پہ. جب تک آخری بندہ نہیں بچے گا جو اپنے آپ کو ہی مار دے تب تک فساد چالو رہے گا. کیونکہ آخری بندہ بھی اگر بچے گا تو وہ بھی اپنے آپ تلوار ہاتھ میں رہے گی اور اپنے ہی پیروں کو کاٹے گا، اپنے ہاتھوں کو کاٹے گا. کیونکہ یہ کتاب کا کام ہی کاٹنا ہے، یہ کتاب کا نیچر کاٹنا ہے، اس کا نیچر ہے. جی سمیر صاحب میوٹ آپ. جی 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 یہ اتنے اس کے جو کانسیکوینسز ہے اصل میں اس کے بارے میں لوگ سوچ ہی نہیں رہے. بہت سے لوگ کہہ رہے کہ بھائی ٹھیک ہے شاعری میں بھی ہوتا ایسا ہے تو کیا فرق پڑنا ہے، تو وہ سوچنا نہیں چاہ رہے یا وہ کانسیکوینسز کا ان کو امیجنیشن ہی نہیں ہے ان کے پاس. اصل میں اس کو جب میں نے امیجن کیا تو واقعی میرے بھی پیروں کے نیچے سے زمین ہٹ گئی کہ بھئی اتنا بڑا معاملہ، اتنا بڑا کانڈ ہوا ہے جو ہم پر تھوپا گیا ہے. جس زمانے میں جب غور کرتا تھا کہ اللہ آخر متکلم کہاں ہے، فرسٹ پرسن کہاں ہے اس کتاب میں، جہاں جہاں دیکھتا تھا پرٹیکولرلی اللہ ہر جگہ غائب ہے، تو یہ بات واقعی مجھے بھی جو ہے اندر سے ہلا کر رکھی. تو یہ بات جب میں لوگوں کے سامنے رکھا تو پہلے تو لوگ جو ہے میری بات سننے کے لیے تیار نہیں تھے. یار تم کیا کہہ رہے، غلط ہے، ایسا تو نہیں ہے. میں نے کہا کہ بھئی اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو مجھے ثابت کرو کہ میں غلط کہہ رہا ہوں، کوئی قرآن کی کوئی ایک آیت پیش کرو. اب دیکھیے ہمارے سمیر صاحب، اب تک میں یہ برسوں سے لوگوں کے سامنے یہ بات کہہ رہا ہوں. اب ظاہر بات ہے یہ سوال اٹھانے والا میں دنیا میں اکیلا آدمی. اب تک کسی نے بھی اس انداز سے یہ سوال نہیں کیا.
اب میں جو ہے جب یہ لوگوں کے سامنے رکھا ہوں تو واقعی لوگ اب سمجھنے لگے ہیں کہ اس سوال کی گہرائی کیا ہے، اس کی سنگینی کو اب لوگ محسوس کرنے لگے ہیں کہ یہ انتہائی سنگین سوال ہے. بالکل صحیح. اور یہی بات یہاں ختم نہیں ہو جاتی. جسے اللہ کہا گیا ہے وہ بھی تھرڈ پرسن ہے، اور جسے محمد کہا گیا وہ بھی تھرڈ پرسن ہے اس کتاب کے اندر. اب دیکھیں اسے کہتے ہیں گمت. آپ شاید جو لوگ جانتے ہیں سمجھتے ہیں یہ لفظ ہے وہ پورا نقشہ سمجھ میں آ جائے گا کہ یہ گمت ہے. یہ اتنی گہری بات ہے کہ اللہ اور محمد دونوں کے دونوں اس کتاب میں قائم ہیں، تھرڈ پرسن ہے. تو پھر یہ سوال پیدا ہوگا نا کہ پھر اس کتاب میں فرسٹ پرسن کون ہے، اس کو لکھا کس نے، کیوں لکھا، کہاں لکھا، ان کے کیا جو ہے مفادات تھے، ان کے کیا جو پولیٹیکل انٹرسٹ تھے، کون سے انٹرسٹ کی بنیاد پر یہ کتاب لکھی گئی. یہ سارے سوالات اب ہوں گے، لوگ کریں گے.